نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم. محترم ناظرین، اپنی بات کو دوسروں تک پہنچانے کا آج کے زمانے میں سب سے بڑا ذریعہ سوشل میڈیا ہے، یہ یوٹیوب ہے، فیس بک، واٹس ایپ وغیرہ وغیرہ، یہ آج کے زمانے میں بہت جلدی اپنی بات دنیا کے سارے کونوں میں پہنچانے کا بہت بڑا اور تیز ذریعہ ہے. اب چونکہ یہ ذریعہ انتہائی تیز ہے تو اس میں اچھی باتیں بھی تیزی سے پھیلتی ہیں اور غلط باتیں بھی تیزی سے پھیلتی ہیں. کئی ایسے یوٹیوب چینلز ہیں، کئی ایسے فیس بک پیج ہیں، کئی ایسے لوگوں نے اپنے اپنے اعتبار سے کریٹیویٹی کر رکھی ہے اور اس میں ایکٹیو ہیں وہ. اب اس میں رتب و یابس، اچھی بری، صحیح غلط، من گھڑت یا حقیقی، ساری باتیں پھیلتی ہیں. ایک یہ ہماری ادنا سی کوشش ہے کہ ہم اپنے جاننے والوں کو، اسلام کے ماننے والوں کو جتنا ہو سکے کوشش کریں گے کہ صحیح بات، حق بات، محقق بات، چاہے وہ فضائل کے اعتبار سے ہو، وظائف کے اعتبار سے ہو، مسائل کے اعتبار سے ہو، ہر اعتبار سے کوشش کریں گے انشاءاللہ کہ چھان پھٹک کر بالکل تحقیق کر کے ہم آپ کے سامنے بات کو پہنچائیں. یہ آج ہی ہم نے 5 یوٹیوب چینل آفیشیلی طور پر اس کو کریٹ کیا ہے. ہماری یہی کوشش رہے گی کہ ہم انشاءاللہ تحقیق شدہ باتیں آپ تک پہنچائیں. چونکہ قرآن کریم میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ہے، پہلے ہی پارے کی آیت ہے، بلا من اسلم وجہہ للہ وہو محسن، یعنی پس منظر اس کا کافی طویل ہے لیکن مجھے جو عرض کرنا ہے اس میں یہ ہے کہ اللہ تعالی نے فرمایا من اسلم وجہہ للہ، جو اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے، اپنی ذات کو اللہ کا فرما بردار بنا لے، اور دوسرا ہے وہ محسن، وہ اپنے اس عمل میں صحیح ہو، اچھا ہو، عمل صحیح کرنے والا ہو. تو مقصود یہ ہے کہ ہم جو بھی عمل کریں وہ صحیح ہو. فضائل کے اعتبار سے تو بہت ساری باتیں ہم سنتے رہتے ہیں، فضائل کے اعتبار سے بہت سارے بیانات ہمارے سامنے آتے ہیں، لیکن جب فضیلت معلوم ہو جاوے کہ فلاں کام کرنے پر یہ فضیلت ہے، لیکن وہ فضیلت اسی وقت حاصل ہوگی، اس پر اجر اسی وقت ملے گا جبکہ وہ عمل ہم نے صحیح کیا ہو. صحیح کیسے ہوگا وہ ہمیں علماء بتائیں گے، علماء سے رابطہ کرنا پڑے گا. تو یہ ہماری چھوٹی سی کوشش ہے کہ ہم اپنی بات صحیح طریقے سے امت تک پہنچا سکیں. تو انشاءاللہ ہم روزانہ کوشش کریں گے کہ روزانہ یا ایک دن چھوڑ کر، ایک دن کے گیپ سے، کبھی دو دن کے گیپ سے، ایک نیا مسئلہ، ایک نئی بات، نئے موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے آئیں گے انشاءاللہ. دعا کریں آپ بھی کہ اللہ تعالیٰ میری زبان پر حق جاری فرمائے اور آپ کو بھی اور پورے عالم کو اللہ تبارک و تعالیٰ صحیح دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.